बुलेटिन का आगाज़ करें और सबसे पहले आपको बताएं कि DIG ऑपरेशन सैयद अली नासिर रिजवी की अफसरानों जवानों के साथ मीटिंग। तमाम विंग के SPs, SDPOs, SHOs, इंचार्ज इन्वेस्टिगेशंस मौजूद थे। सैयद अली नासिर रिजवी ने इलेक्शन कमीशन के ज़ाब्ता अखलाक बारे हिदायत दी हैं। लाहौर पुलिस की इलेक्शन ऐप PITB की एप्लीकेशन बारे आगाही दी गई है। अहवाल बताएंगे नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ मुजाहिद लतीफ़ हमारे साथ हैं। मुजाहिद, अपडेट कीजिए, क्या हिदायत जारी की गई हैं? हाँ जी बिल्कुल, चूंग ट्रेनिंग सेंटर DIG ऑपरेशन की बैठक हुई है। DIG ऑपरेशन की अफसरान और जवानों के साथ बड़ी बैठक में तमाम विंग के SPs, SDPOs और SHOs और इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन मौजूद थे। DIG ऑपरेशन का इलेक्शन ड्यूटी के खतो खाल बारे इज़हार ख्याल था। सैयद अली नासिर रिजवी ने इलेक्शन कमीशन के ज़ाब्ता अखलाक बारे जरूरी हदायत दी। इलेक्शन को पुरअमन बनाने के लिए ड्यूटी कौमी फरीज़ा समझकर अदा किया जाए। पोलिंग डे के मौके पर जो है ROs और पोलिंग बिल्डिंग्स के बाहर मजमा ना लगने दिया जाए, ये कहना था DIG ऑपरेशन लाहौर अली रिजवी का। किसी को हाथ में लेने की इजाजत नहीं दी जाएगी। इंतशार फैलाने और नक्शे अमन का सबब बनने वालों से सख्ती से निपटा जाएगा। पोलिंग सामान की तरसील और उसकी हिफाजत को मखरूज़ खातर रखते हुए किसी कोताही को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। सुपरवाइजरी अफसरान भी अपने मातहतों को इलेक्शन कमीशन के ज़ाब्ता अखलाक बारे आगाह रखें। हर पुलिस अफसर को ज़ाब्ता अखलाक और दौरान इलेक्शन अपने फ़राइज़ के बारे में मुकम्मल आगाही होनी चाहिए। असला पर दफ़ा 144 का नफाज है। हवाई फायरिंग और असला की नुमाइश पर बरोगस अफराद को मिसाल बनाना जरूरी है। लाहौर पुलिस की इलेक्शन ऐप और PITB की एप्लीकेशन बारे आगाही फराहम की जाए। SSP ऑपरेशन अफसरान जवानों को आम इंतखाबात 2024 के डू एंड डोनट्स बारे जामिया ब्रीफिंग भी दी गई। ठीक है, मुजाहिद लतीफ़ अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। हल्का NA 118 को बड़ी सियासी जमात का गढ़ कहा जाता है। इस हल्के से 12 उम्मीदवार जनरल इलेक्शन की दौर में शामिल हैं, जबकि 6 उम्मीदवार सियासी जमातों और 6 आज़ाद उम्मीदवारों की हैसियत से डोर टू डोर इंतखाबी मुहिम में मसरूफ़ हैं। अहवाल इमरान अकबर की रिपोर्ट। लाहौर के कौमी हल्का NA 118 में इंतखाबी सरगर्मियां अरूज पर पहुंच गईं। नून लीग के उम्मीदवार हमजा शहबाज, तहरीक इंसाफ की हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार आलिया हमजा मलिक, पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार शाहिद अब्बास पंजा आजमाई में मसरूफ, जमात इस्लामी के उम्मीदवार मोहम्मद एजाज मलिक, तहरीक लब्बैक के उम्मीदवार आबिद हुसैन, JUIF के उम्मीदवार मोहम्मद शौकत और जमात उलमा इस्लाम के उम्मीदवार मोहम्मद अफजल भी इलेक्शन मुहिम का हिस्सा हैं। आज़ाद उम्मीदवारों में रिजवान जिया खान, ताहिर नवीद, फैसल रजा, मोहम्मद खान मदनी, मोहम्मद लतीफ़ खान और मुक़द्दस सलीम कुरैशी भी इलेक्शन जीतने के लिए बेकरार हैं। हल्का NA 118 आबादी और रकबे के लिहाज से बड़ा और मुकम्मल शहरी इलाका है। 7,35,215 मर्दों खवातीन वोटर्स अपना हक राय दही इस्तेमाल करेंगे। हल्के के रहायशियों का कहना है कि हल्के के तमाम इलाकों में सीवरेज, टूटी फूटी सड़कें, पीने के साफ पानी, तजावुजात और दीगर मसाइल का सामना है। हम अपना वोट इलाके के मसाइल हल कराने वाले को डालेंगे। जोन सा अच्छा होगा उसको हम देंगे। ठीक है, तो नवाज शरीफ जी। क्या किया है इस वक्त नून लीग ने पूरे लाहौर में? ये कुछ भी नहीं फिलहाल किया। ठीक है, जब आएगी तो फिर देखेंगे क्या होता है। मैं इंशाल्लाह तहरीक लब्बैक को वोट दूंगा क्योंकि वो इस्लामी निज़ाम लेके आएंगे। NA 118 की हदूद में शहर के अहम इलाके शामिल हैं। अंदरून शहर, शुमाली लाहौर, स्टेशन, लंडा बाजार, राम गलियां, मैकलोड रोड, बादामी बाग, चाइना सकीम, कला गुजर सिंह और एबर्ट रोड नुमाया हैं। सैकड़ों छोटे बड़े तिजारती बाजार भी इस हल्के की जीनत हैं। इनमें मोची बाजार, अकबरी मंडी, लोहारी बाजार, ब्रांत बाजार, लोहा मार्केट, दिल्ली बाजार, भाटी, आजम क्लॉथ मार्केट, उर्दू बाजार, फिश मार्केट, नीलम सिनेमा बाजार भी शामिल हैं। NA 118 इतना अहम हल्का है कि यहाँ से 2 वज़ीर आज़म और 2 वज़ीर आला मुंतखब हो चुके हैं। अब देखना यह है कि तकदीर दोबारा इस हल्के से किसे मुकद्दर का सिकंदर बनाती है। कैमरामैन फैसल खान के हमरा इमरान अकबर, लाहौर न्यूज़। निगरान पंजाब हुकूमत का 8 फरवरी से कबल LDA गवर्निंग बॉडी इजलास बुलाने का फैसला। LDA गवर्निंग बॉडी इजलास की सदारत निगरान वज़ीर आला पंजाब करेंगे। LDA इंतज़ामिया गवर्निंग बॉडी को 8 निकाती एजेंडा मंजूरी के लिए पेश करेगी। LDA बिल्डिंग रेगुलेशंस 2019 में एक मरतबा फिर तरमीम का एजेंडा पेश किया जाएगा। अहवाल बताएंगे ज़ैनुल आबिदीन हमारे साथ हैं। ज़ैन, अपडेट कीजिए। ये मुल्क में आम इंतखाबात से कबल निगरान पंजाब हुकूमत की जानिब से ये फैसला किया गया है कि 8 फरवरी से कबल LDA गवर्निंग बॉडी का इजलास बुलाया जाए।
ذرائع کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے کہ 8 فروری سے قبل LDA گورننگ باڈی اجلاس کی صدارت نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کریں گے، اور یہ نگران دور اقتدار میں LDA گورننگ باڈی کا آخری اجلاس ہوگا جس کا ایجنڈا بھی تیار کر لیا گیا ہے۔ ذرائع کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے کہ LDA انتظامیہ گورننگ باڈی کو 8 نکاتی ایجنڈا منظوری کے لیے پیش کرے گی، جس میں اتھارٹی کی کمرشل سائٹ جو کہ عرصہ دراز سے نیلام نہیں ہو سکی، ان پر مارکیز بنانے کی منظوری کی استدعا کی جائے گی۔ اس کے علاوہ واسا کے سینیٹیشن ورکرز کی اپ گریڈیشن کا ایجنڈا بھی گورننگ باڈی اجلاس کا حصہ ہوگا۔ LDA بلڈنگ اینڈ زوننگ ریگولیشن 2019 میں ایک مرتبہ پھر ترمیم کا ایجنڈا گورننگ باڈی کے سامنے رکھا جائے گا۔ یہ آل پاکستان بلڈرز ایسوسی ایشن آباد کی تجویز پر بلڈنگ اینڈ زوننگ ریگولیشن میں ترمیم کی جائے گی۔ سپریم کورٹ کے احکامات پر ندیم شہید روڈ پر ہونے والی لینڈ ایکوزیشن سے متعلق بھی ایجنڈا گورننگ باڈی کا حصہ ہوگا۔ اس کے علاوہ LDA سٹی کے F بلاک اور دیگر بلاکس میں پلاٹوں کا قبضہ دینے کا پلان بھی منظوری کے لیے پیش کی جائے گا۔ LDA سٹی اسکیم کے کمرشل پلاٹ کی اقساط جمع نہ کروانے والوں کو توسیع دینے کی منظوری لی جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ LDA کی 2 سائٹس کو محکمہ پولیس کو دینے کے لیے لینڈ یوز میں تبدیلی کی منظوری بھی لی جائے گی۔ اس سلسلے میں نگران صوبائی وزیر ہاؤسنگ بیرسٹر سید اظفر علی ناصر کی زیر صدارت جو پری اتھارٹی میٹنگ ہے وہ ہو چکی ہے۔ اب جیسے ہی نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے منظوری دی جائے گی اس کے بعد آئندہ ہفتے گورننگ باڈی کا اجلاس ہوگا۔ ٹھیک ہے، زین العابدین تفصیلاً آگاہ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب کا ہر شعبہ تعلیم اپنی مثال آپ، کمپیوٹر سائنس اور IT کے طلباء کے فائنل ایئر پروجیکٹ کی شاندار نمائش۔ IT ایکسپرٹس نے طلباء کے پروجیکٹ کو خوب سراہا، طلباء نے بھی ملک و قوم کی خدمت کا عزم دہرایا۔ محمد اسامہ کی رپورٹ۔ یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب اپنے طلباء کا مستقبل روشن بنانے میں کوشاں، کمپیوٹر سائنس اور انفارمیشن ٹیکنالوجی میں بھی طلباء اپنی صلاحیتوں کے جوہر دکھاتے ہوئے فائنل ایئر پروجیکٹ بنا کے IT ایکسپرٹ کو حیران کر دیا۔ نمائش میں مجموعی طور پر 210 طلباء نے حصہ لیتے ہوئے 70 پروجیکٹس نمائش میں پیش کیے۔ فیوچر فیسٹ کے شریک چیئرمین عاظم ملک نمائش میں بطور مہمان خاص شریک ہوئے۔ IT ایکسپرٹ نے طلباء کے پروجیکٹس کو خوب سراہا۔ مہمان خصوصی فیوچر فیسٹ کے شریک چیئرمین عاظم ملک نے طلباء کو روشن مستقبل کی نوید سنائی۔ دنیا میں جو کہ ٹیک ریولوشن آ رہا ہے اور ہمارے ہمسایہ ممالک کی مثال موجود ہے کہ انہوں نے کتنا زیادہ کمایا ہے ٹیک کے بچوں کی سکل کو دنیا بھر میں متعارف کرا کے، تو ہمیں بھی چاہیے کہ اس طرح کے جو ادارے ہیں، ابھی مجھے پتہ چلا کہ 7000 کے قریب اسٹوڈنٹ UCP میں ہیں کمپیوٹر سائنسز کے، اور میں نے ابھی ان کی صلاحیت دیکھی، ان کے آئیڈیاز سنے، تو یہ دنیا میں کسی بھی ملک کی یونیورسٹی کے برابر کے نوجوان ہیں، بلکہ کئی حوالے سے ان سے زیادہ اچھا یہ سوچتے ہیں۔ شعبہ کمپیوٹر سائنس کے HOD ڈاکٹر محسن اشرف کہتے ہیں بچوں کی 4 سال کی محنت ہے، طلباء اب عملی زندگی میں ملک و قوم کی بہتری کے لیے کام کریں۔ یہ آج ہمارا 3rd FIP ایگزیبیشن ایونٹ ہے فائنل ایئر پروجیکٹس کے حوالے سے، جس میں ہم اپنے اسٹوڈنٹس کو موٹیویٹ کرتے ہیں اور انہیں سجیسٹ کرتے ہیں کہ وہ اپنی سکلز جو کہ انہوں نے 4 ایئرز میں سیکھی ہیں ان کو شوکیس کریں، اور اس کے لیے ہم انڈسٹری اور اکیڈیمیا کے جو ایکسپرٹس ہیں ان کو یہاں پہ انوائٹ کرتے ہیں، وہ بچوں کے پروجیکٹس کو ایویلویٹ کرتے ہیں، کوئی ویلیویبل سجیشنز جو ہیں وہ دیتے ہیں، اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ آنے والے وقت میں اس طرح کے پروجیکٹس اور کریٹیوٹی کا بہت بڑا امپیکٹ ہے، سگنیفیکنٹ کنٹریبیوشن ہے اسٹوڈنٹس کی طرف سے، اور ہم اس کو آہستہ آہستہ اور بڑے لیول پہ لے کے جا رہے ہیں۔ شرکاء نے نمائش میں پیش کیے گئے پروجیکٹس کی خوب پذیرائی کی۔ کیمرامین بابر ریاض کے ساتھ محمد اسامہ، لاہور نیوز۔ سیاسی جماعتوں سے انتخابی نشان واپس لینے کے اختیار کا معاملہ، لاہور ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کے اختیار کے خلاف درخواست خارج کرنے کا تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ عدالت نے قرار دیا ہے کہ الیکشن کمیشن کا یہ اختیار آئین سے متصادم نہیں۔ تفصیلات لاہور سے محمد اشفاق کی رپورٹ میں۔ سیاسی جماعتوں سے انتخابی نشان واپس لینے کے اختیار کا معاملہ جسٹس شاہد بلال حسن نے 18 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ الیکشن ایکٹ کا سیکشن 215 الیکشن کمیشن کو سیاسی جماعتوں سے انتخابی نشان واپس لینے کا اختیار دیتا ہے، سیکشن 215 آئین سے متصادم نہیں۔ عدالت عالیہ نے تحریری فیصلے میں قرار دیا کہ انٹر پارٹی انتخابات کے حوالے سے قانون موجود ہے، سیاسی جماعتوں کو آئین اور قانون کی پابندی کرنی چاہیے۔ الیکشن کمیشن کے اختیارات کے خلاف درخواست قابل سماعت نہیں۔ درخواست گزار میاں شبیر اسماعیل نے لاہور ہائی کورٹ سے استدعا کی تھی کہ سیاسی جماعتوں سے انتخابی نشان واپس لینے کا الیکشن کمیشن کا اختیار آئین سے متصادم ہے، اسے کالعدم قرار دیا جائے، تاہم عدالت نے درخواست منظور نہیں کی۔